گھر سے آنے والوں دمالی کے ان گرد و نواز سے نکل کر آنے والوں میرے دوستوں میرے بزرگوں میرے بھائیوں اور جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے پردہ نشین میری ماؤں بہنوں آپ کی عظمتوں آپ کی عزتوں آپ کی چاہتوں آپ کے سیاسی شعور کو چودھری عرفان سلام پیش کرتا ہے آج یونین کونسل والوں یونین کونسل بلاکر میں بسنے والوں چودھری عرفان صفدر کیانی طلال خلیل آپ پہ قربان جس طرح آپ آج نکلے ہیں آپ نے کامیاب ریلی نکالی ہے آج آپ نے یہ کامیاب اجتماع کیا ہے جس طرح اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے مہمانوں دوستوں بھائیوں بزرگوں السلام علیکم میں ترٹھا پیچھا کھلتا سا کہ میں کس طرح بول سا ضرور کوئی نہ کوئی چک چاہیے نہیں کیونکہ گلا چھیدر نعرے ماری ماری ویسے ہی بیٹھا بہرحال میں لبی جوڑی تقریر نہیں کرا لگا ایک تو سنے سمجھنے سے ہمارے بہت رکھی جوڑی نے تو اس میں پر پلیز سارے نشان لا کے اپنا یہ سچائی ثابت کر دوں کہ جہاں پنڈال بھرے آتے ہیں تو انتخاب کیا جیت پہلے دسی جوڑی لے کے ساتھ جیتے جیتا ہے اے ریلیاں تے اے جناب محفلاں اے تاڑیاں خوبصورتیاں اے ہستے مستے چہرے اے دسنے پہ کے جناب طلال اور کیانی ہے کہ تو سب پہلے ہی کامیاب برداشت ہو رہا اللہ بھلا کرے وے سب بہت چنگے لوگ ہو اور بہت چنگا انتخاب کیتا وے فخر کی گل یہ آئی ہے کہ تسان انتخاب پر انتخاب کی سلوٹ مارن دل کرنا پیا اس نے واسطے ایسا بھی کافی قربانیاں دے رہے ہو اور انشاءاللہ اگر جینے رہے ہو تو جڑی بھی باقی کسرا ہوئی ہیں پوریا کر دے سا بارا داری تو پیچھا دھار نہ رکھا وے الگنت درود و سلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ان کی آل پر اور ان کی اولاد پر اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے انتہائی واجب الاحترام جناب امیدوار برائے چیئرمین صفدر کیانی صاحب جناب راجہ مجید صاحب جناب مولانا احسان اللہ چکی علوی صاحب جناب چودھری نذیر صاحب جناب شہد صاحب راجہ شوکت صاحب اور دیگر تمام جن کا میں نام نہیں لے سکا اور مالی سے میرے بزرگ اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے یو سی بلاکر کے میرے بزرگوں میرے بھائیوں میرے دوستوں آپ سب کو میرا سلام سچ تو یہ ہے کہ آج میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جن سے میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں جس طرح سے آج آپ نے اس ریلی میں شرکت ہو کر یہ ریلی کوئی کسی اور یو سی کی نہیں تھی یہ خالصتاً اور خالصتاً صرف یو سی بلاکر کی ریلی تھی یہ کوئی ستوانی یا کنوا سے آئی ہوئی ریلی نہیں تھی
میرے دوستو میرے بھائیو میرے بزرگو جس طرح سے آج آپ تمام احباب نے اس ریلی میں شرکت کی ہے اسی طرح آپ تمام لوگ 12 مارچ کو باہر نکلیں اور بوتل کے نشان پہ مول لگائیں اور بوتل کو جتائیں اور ہمیں کامیاب کریں تنقید کرنے کا میرا دل تو نہیں تھا پر پھر بھی مجبوری ہے چونکہ بہت سے جو دوست ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا جواب دے لیں ہمارے سیاسی حریف آج سے 2 دن پہلے یہاں پر آئے غالباً کل آئے اور انہوں نے چھوٹی سی جلسی کی اور یہاں پر آ کے میرا ایک پوسٹر لگا تھا اس کی طرف دیکھ کر انہوں نے اشارہ کر کے کہا کہ اس پہ کسی لیڈر کی کوئی تصویر نہیں ہے اگر ان کو اپنے مسلم لیگی ہونے پر یا کسی اور چیز پر اتنا ہی فخر ہے تو شیر کا نشان کیوں نہیں لے کر آئے میں آپ تمام لوگوں کو بات کہتا ہوں کہ اگر ان کو ٹکٹ نہیں ملا یا شیر کا نشان نہیں ملا تو اس کی وجہ آپ کا یہ بھائی تھا صرف اور صرف آپ ان سے پوچھ لیجئے گا کہ ان کے قائد نے انہیں یہ مشورہ دیا تھا کہ مہربانی کر کے آپ لوگ صفدر کیانی کو راجہ طلال خلیل کو بنا مقابلہ کر دو آپ لوگ الیکشن نہ لڑو چونکہ آپ کی کوئی پوزیشن نہیں بنتی بہرحال وہ کیا کہتے ہیں جس کی قسمت آدھی ہو تو پھر چلیں بہرحال دو دلی والے یہاں پر ہوں گے دو دلی والوں کے لیے بھی شاید ہمارا بھائی صاحب کے دفتر سے فون تھا کہ انہوں نے جو کوئی درخواست دی ہوئی تھی کسی روڈ کے حوالے سے ابھی میرے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ان کا فون آیا ہے کہ 25 لاکھ روپیہ آپ کی اس روڈ کا منظور ہو گیا ہے 2 دن کے بعد آپ کا کام سٹارٹ ہو گیا ہے تو یہ کوئی جھوٹا ٹینڈر نہیں ہے جس طرح کامران عزیز صاحب انہوں نے ایک جعلی سروے ٹیم اپنے ساتھ رکھی ہوتی ہے اور روز کو جعلی سروے کراتے رہتے ہیں میں آپ کو اس پورے مجمع میں اس عوام میں بیٹھ کے آپ سے یہ وعدہ کر رہا ہوں اگر آپ کو نہیں یقین تو آپ شاہد صاحب کے دفتر سے فون کر کے پتا کر لیجئے کہ ابھی یہاں پر بیٹھے انہوں نے یہ فون کیا انہوں نے کہا ہے کہ آپ دو دلی والوں کو یہ خوشخبری سنا دو کہ آپ کا جو روڈ کا مسئلہ تھا اس کا 25 لاکھ روپیہ منظور ہو گیا 2 دن کے بعد آپ کا کام اسٹارٹ ہو جائے گا چونکہ وقت کم ہے اس کے بعد صفدر کیانی صاحب بھی آپ سے خطاب کریں گے میں ایک بار پھر آپ تمام احباب کا انتہائی شکر گزار ہوں صبح 8 بجے سے لے کے شام کے 4 ہو گئے ہیں آپ بھوکے پیاسے یہاں پر کھڑے ہیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ 12 مارچ کو تو بس ایک رسمی کاروائی ہونی ہے آپ لوگوں کی آج جیت ہو گئی ہے میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو ایک بات یہ کہتا ہوں کہ 12 مارچ کو بوتل کا نشان ذہن میں رکھنا ہے اور آپ نے گھر میں اپنی تمام مئو بہنوں سے ان کو ووٹ ڈالنے کا طریقہ ابھی وقاص خانی صاحب یہاں پر آئیں گے وہ آپ کو سمجھائیں گے کہ ووٹ کو کس طریقے سے پول کرنا ہے تو آپ نے اپنے گھر میں اپنی ماؤں بہنوں کو میری بہنوں کو میری ماؤں کو آپ نے بتانا ہے کہ کس طریقے سے ووٹ پول کرنی ہے چونکہ کوئی ووٹ جو ہے وہ خراب نہ ہو ریجیکٹ نہ ہو آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ بہت مہربانی اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
स्टेज पे बैठे मेरे नहायत ही काबिले कदर बुजुर्गों दोस्तों और पिनाल में बैठे हुए मेरे भाइयों मेरे दोस्तों मेरे बेटों अस्सलाम वालेकुम। तकरीर से पहले मैं एक शेर सुनाना चाहता हूं आपको, उसके बाद तकरीर शुरू करूंगा। और शेर ऐसे है कि खुदी को कर बुलंद इतना, खुदी को कर बुलंद इतना, हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। दोस्तों यूनियन कौंसिल बलाखर में आज जो रैली निकली है, मैंने भी रैलियां देखी हैं। 50 साल से ऊपर मेरी उम्र हो गई है। बड़े बड़े MNA बड़े MPA ऐसी रैली नहीं निकाल सके। ये मेरा कोई इसमें कोई रोल नहीं है, ये रोल आप भाइयों दोस्तों का है जिन्होंने आज ये रैली निकाल कर मेरी हौसला अफजाई की। बखुदा मैं सोचता हूं कि रब ताला ने इतनी मेहरबानी की है और आप भाइयों ने आप दोस्तों ने इतना प्यार दिया है, मैं इसका कैसे बदला चुकाऊंगा। मैं रब से दुआ करता हूं कि ये या रब अब तक मेरी मौत ना लाना जब तक मैं ये कर्ज अपने भाइयों को वापस ना कर दूं। बात चल रही थी शेर की गिदड़ की रीछ की। मेरे भाइयों जो मर्द होते हैं वो सहारे नहीं ढूंढते, सहारे वाला बंदा आपके क्या काम करेगा। जो खुद सहारा ढूंढ रहा है टिकट का और आपका क्या काम करेगा। सहारा सिर्फ मेरे रब का होना चाहिए, याद रखना। आप मुसलमान हैं और सुन्नी हैं, आपका अकीदा ऐसा होना चाहिए कि मेरी मदद रब्बुल इज्जत करेगा। नारे तकबीर, नारे रिसाला, नारे हैदरी, नारे वसीया। मैं चूंकि टाइम बहुत कम है, मैं कोशिश करूंगा टाइम को मलूजे खातर रखकर उससे के अंदर अंदर में आप अपनी तकरीर को खत्म करूंगा। एक दो मिनट ऊपर हो गए तो माजत करूंगा, इंतजामिया से भी माजत कर लूंगा। ये आप आवाम का हक है और एक बात याद रखना, जो आवाम का हक नहीं दिला सकता उसको लीडर नहीं होना चाहिए। लीडर वो होता है जो आवाम को हक दिलाए, वो लीडर नहीं होता है जो आवाम के सामने झूठ बोले। याद रखना, मैं कोशिश करूंगा अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे ये आजाद बख्शा, ये साहब मेरे मौला का करम है। मैं किसी के ऊपर कीचड़ नहीं उछालूंगा, मैं उस नबी का उम्मती हूं जिसके लिए नबियों ने दुआएं मांगी हैं कि या खुदाया हमको उस नबी का उम्मती बना दे, ये हमारी नबूतें वापस दे दे। और मुझे फख्र है कि मैं उस नबी का उम्मती हूं। आप भाई बहुत थके हुए हैं, मैं आपको पेश की मुबारकबाद पेश करता हूं। इंशाअल्लाह ताला 12 तारीख को रस्मी कार्रवाई होगी। जितने आप अबाब हैं इंशाअल्लाह ताला आपका जिंदगी भर मशकूर रहूंगा। और एक और बात, कभी झूठ नहीं बोलूंगा। जिस दिन मैं आपसे झूठ बोलूं आप सबको हक हासिल है मेरा गरेबान पकड़ लेना। वक्त
بہت کم ہے میں آپ سب بھائیوں کا سب دوستوں کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں بخدا میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے کہ آپ کا شکریہ ادا کروں یہ بالکل چھوٹا سا لفظ ہے جتنی محبت جتنا پیار آپ نے مجھے دیا ہے بخدا یہ شکریہ بہت معمولی چیز ہے کاش کوئی اور چیز بھی ہوتی میں وہ ادا کرتا آپ اس کے قابل ہیں میں ساری زندگی آپ کا ممنون رہوں گا یار زندہ صحبت باقی ہے